إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين يا رب العالمين. آج ہمارا جو سلسلہ وار درس قرآن چل رہا تھا، اسی کی تیاری میں نے کی ہوئی تھی. پھر ایک تو ہمارا عربی کا خطبہ آج معاشرے میں عورت کی حیثیت کے بارے میں ہے، دوسرا دو واقعات پچھلے ہفتے میں ایسے گزرے ہیں جو بڑی اہمیت کے حامل ہیں. ایک تو یہ کہ امارات کو دنیا بھر کے تمام ممالک میں عورت کے لیے محفوظ اور محترم ملک قرار دیا گیا ہے، کہ یہاں عورت کو وہ احترام سب سے زیادہ دیا جاتا ہے جس کی وہ مستحق ہے. اور یہ آج کے دور میں بہت بڑی بات ہے کہ جہاں ہر طرف ہم زوال کا شکار ہیں اور سوشل ویلیوز ہماری ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں، ہر برائی میں ہم پہلے نمبر پر آ رہے ہیں، اس میں ایک اچھی خبر یہ ہے کہ نہیں، کوئی اچھا ایسا کام بھی ہے کہ جس میں کوئی مسلمان ملک پہلے نمبر پر آئے. دوسرا، آپ نے بھی پڑھا ہوگا یہ بوکو حرام ایک تنظیم اٹھی ہے نائجیریا میں. بوکو حرام کا مطلب ہے ایجوکیشن حرام ہے، یعنی وہ عورتوں کی تعلیم کے خلاف ہے، اسی پہ انہوں نے بنائی. اور اس کے لیے لوگوں کو اس سے روکنے کے لیے کوئی بچے سکول بھیجیں، انہوں نے باقاعدہ بچیاں سکول سے سینکڑوں کی تعداد میں اٹھا لی ہیں اور اٹھاتے چلے جا رہے ہیں، اور پھر انہیں $18 کے عوض جو ہے وہ بیچ رہے ہیں لونڈیاں بنا کر. 14 سے 16 سال کے درمیان کی یہ بچیاں ہیں جو انہوں نے کچھ 250 کے لگ بھگ اٹھائی ہیں. لیکن بہرحال اس سے ایک فائدہ یہ ہوا کہ دنیا جاگ پڑی ہے ان کی اس وحشت اور بربریت کے خلاف، دنیا اب اٹھ کھڑی ہوئی ہے اور انشاءاللہ اب یہ ختم کر دیے جائیں گے. لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ جو ہی کوئی اسلام کا نام لیتا ہے تو لوگ سمن بکمن عمیون اس کے پیچھے چل پڑتے. یعنی آج کل اگر کسی کو پاگل بنانا یا مامو بنانا تو اسلام کا نام لے لیجیے اور لوگ آپ کے پیچھے چل پڑیں گے. تھوڑی سی داڑھی بڑھانی ہے نا، بس مسئلہ ہی کوئی نہیں. آپ سارے کام شریعت کے خلاف کریں، اسلام کے قوانین کے خلاف کریں، لیکن آپ شکل ایسی بنا لیں اور اسلام کے درد کے گیت گائیں آپ اور لوگ آپ کے پیچھے چل پڑیں، کنفیوز ہو جائیں گے اور کچھ نہیں تو کم ٹھٹھر کر رہ جائیں گے کہ ان کو ہم کیسے کچھ کہیں جبکہ یہ اسلام کا نام لے رہے ہیں.
یہ ہر زمانے میں جب یہ فتنہ اٹھا اور یہ گینگ اٹھے ہیں بھیڑیوں کے تو اسی طرح ہو. خوارج کے معاملے میں بھی صحابہ میں دو رائے تھیں کہ یہ نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، متقی لوگ ہیں، اللہ رسول کا نام لیتے ہیں، ان کے خلاف ہم کیسے اقدام کریں؟ تو اس سلسلے میں میں لکھتا بھی رہتا ہوں اور ہمارے جو دروس ہوئے ہیں سورہ القصص وغیرہ کے اس میں بیان بھی کیا گیا ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا بعضکم من بعض، تم ایک دوسرے میں سے ہو، کوئی اعلی اور گھٹیا نہیں. یعنی مرد اعلی ہے پیدا کسی ہوئے عورت سے، تو گھٹیا سے پیدا ہونے والا اعلی کیسے ہو گئے؟ سوچنے کی بات یہ، اگر تمہاری ماں گھٹیا ہے تو تم اعلی کیسے ہو گئے؟ تمہارا مادہ تخلیق تو اس کا خون ہے، تم کیسے اعلی ہو گئے؟ بعضکم من بعض. تو یہ ایک دوسرے سے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ النساء شقاق الرجال، عورتیں جو ہیں یہ مردوں کا شق کیا ہوا حصہ ہیں. ایک نوٹ ہے 500 کا، اس کو درمیان میں سے آپ پھاڑ دیں. اب یہ والا حصہ معزز کیسے ہو گیا اور یہ والا جو ہے یہ گھٹیا کیسے ہو گیا، جبکہ نوٹ کی قیمت دونوں کے جوڑنے سے پوری ہوگی. آپ دائیں والا کسی کو دے کے کہیں گے جی یہ نوٹ آدھا حصہ ہے 500 کے کا، تو آپ مجھے 50 روپے اس کے دے دیں. کوئی نہیں دے گا، وہ ایک ٹکے کا نہیں ہے جب تک اس کے ساتھ دوسرا سرا نہیں جڑے گا. بعض حکم میں بعض، تم ایک دوسرے کی تکمیل کرتے ہو، اسی سے تمہاری ویلیو بنتی ہے. مردوں کے سوا عورت کچھ بھی نہیں، عورتوں کے سوا مرد کچھ نہیں. تو یہ جو ایک نفسیات تھی اس وقت کے عربی معاشرے میں کہ بچی پیدا ہوئی اور شرم سے جناب وہ گھر میں بیٹھ گئے، سوگ بنا کے مہینوں باہر نہیں نکلتے، نکلتے ہیں تو رات کو نکلتے ہیں کسی کے منہ نہ لگو. قرآن نقشہ کہتا ہے ویزا بشرا احد ہم بلنسا، جب انہوں نے کہا کہ فرشتے بیٹیاں ہیں اللہ پاک کی، تو اللہ نے کہا کمال کی بات ہے، تمہیں میں بیٹی دوں تو تم منہ چھپاتے پھرتے ہو اور مجھے بیٹیاں دے رہے ہو. اللہ کو مذاکر ہو والا الانسا، تمہارے لیے بیٹے اور اس کے لیے بیٹیاں. تلک اذن قسمت دیزا، تم نے بڑی گھٹیا تقسیم کی. بیٹیوں کا مسئلہ ایسا نہیں کہ اللہ ان کو گھٹیا سمجھ رہا ہے، فرمایا وہ یا جعلون للہ ما یکرہون، اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ اللہ کو وہ دے رہے ہیں جس سے وہ کراہت کرتے ہیں. آپ لاکھ کی چیز دیں لیکن آپ اس چیز سے کراہت کرتے ہیں، اس کی کوئی ویلیو نہیں اللہ کے نزدیک. اس لیے گھر سے اسے نکال دینا کسی کوئی بیماری پھیلتی ہے، کوئی مسئلہ گھر میں پیدا ہو گیا، ہم نے کہا یار فلاں کو پکڑا دو، کتنی بھی اس کی ویلیو ہو اس کی کوئی اہمیت نہیں. اس لیے کہا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم نیکی نہیں پا سکتے، تمہیں ذرہ بھر نیکی نہیں ملے گی جب تک وہ نہ خرچو جس سے تم پیار کرتے ہو، جس میں تمہارا دل اڑا ہوا ہے. علاج تو تمہارے دل کا کیا جا رہا ہے، وہاں سے تم کانٹا نکال نہیں رہے. مما تحبون، جو تمہیں محبوب ہے وہ اس کو بھی محبوب ہے، جو تمہیں نہیں چاہیے وہ اس کو بھی نہیں چاہیے. تو فرمایا وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا، اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے ذلت سے، وَهُوَ قَضِيمٌ، اور وہ غصے سے بھرا پھرتا ہے، پھٹ پڑنے کو ہے. يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ، چھپتا پھرتا ہے قوم سے. مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ، اس بری بشارت کی وجہ سے جو اسے دی گئی ہے، تیرے گھر بیٹی. آپ بھی دیکھ لیں لوگ بیٹی نہ ہونے کی وجہ سے، بیٹا نہ ہونے کو بیٹی ہوئی ہے جی طلاق دے دی، بیٹی ہوئی ہے جی جلا دیا اس کو. بھائی وہ تو کھیتی تھی، جو تم نے دیا اس نے تم پال کے دے دیے. جلانا تو تمہیں چاہیے جہاں سے بیج گیا ہے. عورتیں بیٹیاں بیٹے تو پیدا نہیں کرتی، وہ تو کھیتی ہے. ٹماٹر بو گے ٹماٹر نکلیں گے، آلو بو گے آلو نکلیں گے. تو یہ جہالت اب بھی ہے، اس زمانے میں بھی تھی. ایمسکہ علی ہون، عذاب مہین سنا نا، پڑھا نا قرآن میں، رسوا کر دینے والا عذاب، رسوا کن عذاب،
یہ رسوا کن عذاب کیا ہے؟ یہ ہے کہ بندے کے گناہ پبلک کو دکھا دیے جائیں، ایک بندے کے زنا کی کلپ لگا کے اس کے باپ یا بہنوں کو دکھا دی جائے تو اس سے بڑی کوئی رسوائی ہے؟ سزا تو الگ ہے اس کی جہنم، یہ جو رسوائی ہے یہ ایک دوسرا معاملہ ہے، اس سے بنا ہے احانہ، ہمارے یہاں کہتے ہیں احانت کی فلاں فلاں کی، یہ ہے آیوم سے کہو علی ہونن، ساری زندگی کی اس رسوائی کو وہ پکڑے رکھے گھر میں پالتا رہے، او یا دسوہ فی التراب، یا جا کے اس کو مٹی میں دبائے، اور لوگ کہیں بڑا ہی غیرت مند ہے نا، چار دن بیٹی نہیں گھر میں رکھی جا کے دفنا آیا، یہ اب بھی ہے، بچے کو نمونیا تھا کومے میں چلی گئی، کوئی ڈنگر ڈاکٹر تھا اس نے کہا وہ مر گئی ہے، وہ غسل دینے لگے بچی رو پڑی، اب پتہ نہیں انہوں نے دفنا دیا، یعنی تیاریاں ہو رہی تھی کہ اس میں کوئی جن بھوت ہے، بدرو آ گئی ہے، اس لیے اسے جان چھڑاؤ، اور دفنانا تو اس ڈاکٹر کو دفناؤ، پتہ نہیں اس نے کتنے زندے دفنا دیے ہوں گے، بچی کا کیا قصور ہے؟ تو یہ جہالت کسی خاص زمانے کی میراث نہیں ہے، یہ ہر دور میں چلتی رہے گی۔ ایک طرف ہمارا یہ رویہ ہوتا، دوسری طرف چونکہ ہمارے مفسرین، ہمارے فقہا، ہمارے علماء، ہمارے مفتی سارے مرد، لہذا یہ قرآن کی مردانہ توجیہ کرتے ہیں، حور سے مراد مرد کے لیے حوریں ہیں، عورت کے لیے کوئی مرد نہیں، عورت کے لیے گھوم پھر کے وہی ہے جو دنیا میں اسے مل گیا تھا چبڑ، یعنی وہ بے شک روزے رکھے گرمیوں کے لمبے، نمازیں پڑھے، اس کے گلے میں یہی ڈالنا، عورت کو بھی آپشن دیا گیا، دنیا کا نکاح ختم ہو گیا، اسے بھی خوبصورت مردوں میں سے کوئی انتخاب کرنا ہوگا، چن سکتی اپنی مرضی سے، پہلے نے خوش رکھا ہے تو اس کے ساتھ بھی جا سکتی ہے، کوئی ممانعت نہیں، تو انہوں نے اپنی مرضی کی توجیہ میں ہمیشہ عورت کو دبا کر رکھا ہے، ورنہ قرآن حکیم نے جتنی عورت کی تعریف کی ہے مردوں کی ہوتی نا، تو آپ دیکھتے کہ ہوتا کیا، اللہ پاک نے بڑا اعتماد کیا ہے عورت پر، بڑا اعزاز دیا ہے عورتوں کو، بڑی تعریف کی ہے ان کی قرآن میں، آپ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام سورہ القصص جب شروع ہوتی ہے تو فرمایا کہ بنی اسرائیل کے ساتھ فرعون یہ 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 کر رہا تھا، ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلہ شیعا یستضعف طائفۃ منہم یذبح ابناءہم یستحیی نساءہم، فرعون نے بڑی زیادتی کی، وہ چڑھ بیٹھا تھا بہت زیادہ، پھر ہم نے یہ چاہا، وَنُرِيدُ وَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا وَنَجْعَلَ لَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَ لَهُمُ الْوَارِثِينَ، ہم نے یہ چاہا کہ جن کو کمزور بنا دیا گیا ہے، دبا دیا گیا ہے، ہم ان پر احسان کریں، انہیں اٹھائیں، انہیں لیڈر بنائیں اور انہیں وارث بنائیں سلطنت کا، وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ، فرعون حامان اور اس کے لشکروں کو ہم وہ دکھا دیں جس کا خدشہ وہ محسوس کر رہے تھے، کہ تم بچے قتل کر کے اس چیز سے بچ نہیں سکتے تھے، اب بنی اسرائیل کو اٹھانے کا، اس ذلت سے نکالنے کا فیصلہ ہوا، تو اللہ پاک نے راتوں رات ایسا نہیں ہوا کہ سارے فرعونی جو ہے وہ وبا پھیلی اور وہ رات سارے مر گئے، صبح اٹھے بندہ نہ بندے کی ذات، ایسا نہیں ہوا، ایک بچہ پیدا کیا اللہ پاک، قوموں کی تقدیریں اس طرح بدلتی، قائد اعظم جب اپنی ماں کے یہاں پیدا ہوا ہوگا تو کسی نے سوچا ہوگا کہ یہ کیا کرے گا، وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ،
ہم نے وحی کی موسیٰ کی ماں کو، وہ پیغمبر نہیں تھی لیکن وحی کی، مریم کی طرف وحی کی اللہ پاک نے، فرشتوں نے بشارتیں دی آ کر، اوحینا الی ام موسیٰ، ہم نے ام موسیٰ کی طرف وحی کی، حالانکہ موسیٰ علیہ السلام کا باپ بھی موجود تھا، باپ کو نہیں چھیڑا، اس لیے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ بولڈ فیصلے لینے میں عورت کا جواب نہیں، یہ دور کی نہیں سوچتی، یہ فوراً فیصلہ کر دیتی ہے، گھر اجاڑنا اجاڑو، بچے ہیں ٹھیک ہے برباد ہوتے رہے۔ اس لیے مرد کو کہا گیا کہ یہ شروع سے اس کی سرشت میں شامل ہے، یہ آر یا پار کرنے کی عادی ہے، تم نے سنبھال کے رکھنا ہے، تم نے سوچنا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے والد کی طرف وہی ہوتی تو وہ وہی سے مراد خیال ڈالنا نا دل میں، تو وہ بیوی سے مشورہ کرتے، لمبا پروسیس چلتا، ناراضگی ہو جاتی، 10-15 دن میں صلح ہوتی، پھر مشورہ ہوتا، اللہ پاک نے ٹھیک اسی جگہ حکم اتارا جہاں حکم اترا اور لاگو ہو گیا، کوئی مشورے کی ضرورت محسوس نہیں کی میں موسیٰ نے کہ موسیٰ کے باپ سے پوچھوں، اٹھا کے سمندر میں پھینک دیا۔ عورت بڑے بڑے فیصلے کر لیتی ہے، مردوں کو ہم نے دیکھا کہ جب یہ جاتے ہیں شاپنگ سینٹر میں تو پہلے تو خاتون خانہ ساتھ ہی ہوتی ہے، کسی مجبوری کی وجہ سے نہ جا سکے تو وہ ہمیشہ آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے چٹ پکڑی ہوئی ہے اور وہ کان سے موبائل لگا ہوا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ فلاں مسالے کی اتنی قیمت ہے اور فلاں کی اتنی ہے، اور اوکے ہوگا تو وہ خریدیں گے۔ پورے شاپنگ مال کے اندر وہ گھومتے پھریں گے اور ایک ایک چیز کلیئر کروا کے لیتے پھریں گے، یعنی مشورہ لینا مرد کی فطرت میں ہے۔ تو انہیں اللہ پاک نے کہا کہ اس کو دودھ پلاؤ اور جب خطرہ محسوس کرو تو اسے دریا میں ڈال دو، انا رات دو الے کہ ہم لوٹا کر لائیں گے اسے تیرے پاس، وجاعلہ من المرسلین اسے ہم رسولوں میں سے بنائیں گے، اٹھا کے پھینک دیا، اٹھا کے پھینک دیا اور ایک زنی موت سے، یہ شک ہی تھا کہ چھاپا ماریں گے فرعون کے فوجی، شک کی بات تھی نا، کوئی یقین تو نہیں تھا، لیکن جہاں پھینکا تھا وہاں موت یقینی تھی، ایک ٹوکری میں ڈال کے دریا میں ڈال دیا، ٹوکری کتنی دیر رزسٹ کر سکتی ہے پانی کے سامنے۔ دوسری طرف اللہ پاک نے فرمایا کہ ادھر ہم نے، اللہ پاک نے جب طور پہ موسیٰ علیہ السلام پہ اپنے احسانات گنوائے نا، پھر یہ ذکر کیا، وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى، ہم نے ایک اور دفعہ بھی تمہارے اوپر احسان کیا تھا۔ انہوں نے کہا نا اللہ پاک ہارون کو میرا بھائی، اس کو بھی نبی بنا دے۔ اللہ نے کہا ٹھیک، قَدْ أُوتِيتَ سُؤْلَكَ يَا مُوسَى، اے موسیٰ تیرا سوال ہم نے پورا کر دیا۔ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَى أُمِّكَ مَا يُوحَى أَنِ اقْذِفِيهِ فِي التَّابُوتِ فَاقْذِفِيهِ فِي الْيَمِّ فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ، اور دریا کو یہ چاہیے کہ اسے کنارے پہ ڈال دے۔ دیکھیں اس کو بھی حکم دیا اللہ پاک، اسے احکامات پہنچے ہوئے تھے کہ اس کو ڈبونا نہیں، کنارے لگانا، یعنی بڑا عجیب جملہ ہے، فل یلقہ الیم بساحل، بس چاہیے، یہ ضروری ہے کہ دریا اس کو ساحل کے پھینک دے۔ ولیاخذ عدو لی وعدو اللہ، اور یہ بھی ضروری ہے کہ میرا اور اس کا دشمن اس کو اٹھائے، اٹھایا۔ اب وہاں بھی ایک عورت کھڑی، دریا میں ڈالا، ڈال دیا، ہارون علیہ السلام بھی موجود تھے، 9 سال کے تھے، انہیں نہیں مانے گا کہ تو خیال رکھ اس صندوق کا کدھر جاتا ہے، بیٹی سے کہا، عورت نے عورت سے کہا، قالت لاختہ قصیہ،
اب اس کی بہن سے کہا کہ اس کے پیچھے لگ جائے. قصہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ بیان کر رہا ہوتا دوسرا اس کے پیچھے پیچھے لگا ہوتا ہے, ہاں لی لگا ہوتا, ہاں جی جی ہاں جی یہ ہے قصی ہے اس کے پیچھے لگ جاؤ. فبصرت بہ عن جنب, وہ اجنبی بن کے اس پہ نگاہ رکھے رہی, اپنا پنج گیٹڑا بھی کھیلتی رہی اور ساتھ دیکھتی رہی جا کے ادھر رکھ, کسی کو اس نے محسوس نہیں ہونے دیا کہ اس صندوق کا اور اس بچی کا کوئی تعلق ہے. فبصرت بہ عن جنب وهم لا يشعرون, دیکھیں اللہ پاک اس بچی کی ادائیں کیسے بیان کر, اس نے انہیں محسوس نہیں ہونے دیا جاسوسوں کو کہ یہ 9 سال کی بچی ان سے بڑی جاسوس ہے, یہاں تک کہ انہوں نے اٹھا لیا اس کو. اٹھا لیا تو وہاں بھی عورت کھڑی ہے آسیہ, ان کا لا تختلو, فرعون بادشاہی کر رہا تھا اتنا بڑا ملک چلا رہا تھا, اسے پتا تھا یہ بچہ بنی اسرائیل نے پھینکا ہے اور یہ وہی بچہ ہو سکتا ہے کہ جس کے بارے میں مجھے خبردار کیا گیا ہے کہ وہ تمہارا تختہ الٹنے کا ذمہ دار بنے گا. اس کی عقل کہہ رہی تھی کہ مار دو, اتھے چڑھ گیا تمہارے, لیکن اللہ پاک نے فرمایا تو پالے گا, تو پالے گا, تو کل یہ نہ کہے کو میں تو مارنا چاہتا تھا, یہ نکل گیا میرے ہاتھ نہیں لگا, یہ تیرے ہاتھوں میں مار کے دکھا, جیسے وہ نمرود کو راتوں رات بھی نکال سکتا تھا نا اللہ پاک حضور کی طرح, جب ابراہیم علیہ السلام کو بھی کہ اٹھ بھر نکل صبح یہ تجھے آگ میں ڈالنے والے, نہیں کہا کہ اگر اس کو نکال کے میں لے گیا تو یہ بڑی ڈھینگے مارے گا کہ میرے ہتھے چڑھ جاتا, میں فلاں کر دیتا, میں ڈھینگ کر دیتا, کہا یہ لے جلا کے دکھا. لا تقتلوا قرۃ عین لی وعین لک, دیکھ تو صحیح کتنا پیارا بچہ ہے, یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تیری آنکھوں کی ٹھنڈک, اسے مت قتل کر, اسے بیٹا بنا لے. فرمایا والقیت علیک محبت منی, ہم نے محبت اپنی طرف سے تیرے اوپر چپڑ دی تھی. کسی چیز کو محفوظ کرنے کے لیے آپ لیمینیشن کرتے ہیں, کہا ہم نے تمہیں شیرے کی طرح لتھڑ کر رکھ دیا تھا محبت میں, جو دیکھتا تھا بس دیکھتا ہی رہ جاتا تھا, اس کے ارادوں کو اللہ کی ڈالی ہوئی محبت نے شکست دے دی, پالنے پہ مجبور ہو گئے. اب بڑے یہ مدبر بنتے تھے نا, فرمایا انا فرعون و حامان و جنودہما کانوا خاطئین, اس بچے کو پال کر بڑی خطا کی ہے ان لوگوں نے, بڑے دانشوار بنتے پھرتے تھے, انہوں نے سوچا یہ لوتھڑا سا بچہ یہ کیا ہم جیسے دانشوروں کو شکست دے گا, کیا خطرہ ہے اسے, کہا وہ خطا پر تھے. خیر جب فیصلہ ہو گیا کہ بچے کو پالنا ہے تو بچہ کسی کا دودھ نہیں لے رہا تھا, فرمایا وحرمنا علیہ المراضع من قبل, ہم نے دودھ پینا اس پر حرام کر دیا تھا. اس طرح حرام نہیں جس طرح ہم پر شراب حرام کی گئی ہے, چاہیں تو پی بھی لیں سزا ملے گی لیکن پی سکتے ہیں, اس طرح حرام نہیں, جبری حرام جس طرح بیل یا گائے گوشت نہیں کھا سکتا اور شیر گاس نہیں کھا سکتا, یہ جبری حرمت ہے. وَلَقَدْ حَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلِ, اب بچہ دودھ نہیں پی رہا, چہرے سے لگ رہا ہے کہ بچے کو بھوک لگی ہوئی ہے, اب وہ بہن آگے بڑھی ہے, اس نے وہ سارا تماشا دیکھتی رہی, کیا آپس میں ڈائلاگ ہو رہا ہے, مارنے کے مشورے ہو رہے ہیں, وہ دوڑتی ہوئی واپس نہیں گئی کہ بچہ اٹھا لی اور جا کے خبر دینے چلی گئی کہ اماں فلاں نے اٹھا لیا ہے, وہ بچے کے ساتھ ہی لگی ہوئی ہے کہ اس کا انجام مجھے پتا چلے تو میں واپس جاؤں پوری خبر لے کر. 9 سال کی بچی, 10 سال کی بچی, یہ ہارون علیہ السلام سے 1 سال بڑی تھی,
اب یہ آگے بڑھیے. میں کہتا ہوں کہ اگر ہوتے نا ہارون علیہ السلام وہاں تو وہ سارے بندھن توڑ کے کہتے اوے میرا ویر اور جا کے جفی مار لیتے. اس نے پتہ ہی نہیں لگنے دیا ان کو. یہ جب بشورے وہ دودھ کون پلایا تو اس نے بڑی معصومیت سے کہا کہ ایک عورت ہے جو یہاں پہ بچوں کو دودھ پلاتی ہے, اگر اسے بلوا لیا جائے تو وہ بڑی خیر خواہ بچوں کی, بڑی دیکھ بھال کرتی ہے, ڈیڈیکیٹڈ عورت. حالا دلکم, میں تمہیں بتاؤں, الا اہل بیتی یکفلونہ لکم وہم لہ ناصحون. وہ اس کے خیر خواہ بھی ہوں, بڑے پیار سے پالے, میں ایسا گھر آپ کو کیوں نہ بتا دوں. ان کا جا بچی جا اس کو عورت کو بلا کے لے. اب آئیے ماں کے پاس خبر لے کر کے بھائی فلاں جگہ پہنچ گیا اور وہ دودھ نہیں پی رہا اور آپ کو. اب وہ وہاں گئیں اور بچے کو اجازت مل گئی دودھ پینے کی, چونکہ انہی کی اجازت تھی تو دودھ پینا شروع کر دیا بچے نے. تو اب فرعون نے تنخواہ لگا دی ان کی کہ بھائی آپ آ کر دودھ پلا دیں. انہوں نے کہا میرے پاس اور ٹائم نہیں آنے کا, آپ بچہ وہاں بھیج دیا کریں. فرماتی ہیں مجھے اللہ نے وعدہ کیا تھا تیرے گھر لے کر آؤں گا, یہاں نہیں. اپنے آپ سے کہتی ہیں کہ یہاں کیوں میں آؤں, مجھ سے تو رب نے وعدہ کیا تھا انہیں رات دو ہوئی لے کے میں وہاں لوٹا کے لاؤں گا, میرے گھر آئے گا. اور ظاہر ہے فرعون کے یہاں دودھ پلاتے ہو, بچے کو اس طرح لاڈ تھوڑی کر سکتی تھی میرا پتر, وہ تو بادشاہ نے بیٹا بنایا ہوا تھا, وہاں تو وہ ایک روٹین کے ساتھ دودھ پلا کے چلی آتی, وہاں سینے سے لپٹانا ہے, چومنا ہے, اپنا بچہ ہے ان کا, تو وہ ایزی فیل نہیں کرتی تھی. اس لیے انہوں نے کہا جی گھر بھیج دیں اور وہ گھر آتے رہے اور دودھ پلاتے رہے. یعنی یہ عورتوں کا سلسلہ چل رہا ہے, موسیٰ علیہ السلام کی ماں, پھر حضرت آسیہ ان کی بہن, ان سے حادثاتی قتل ہو گیا, قتل خطا. اور فرعونیوں نے چونکہ ان کی قوم کا آدمی مارا گیا تھا, انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ یہ بچہ وہی لگتا ہے جس کے بارے میں ہمیں خبردار کیا گیا تھا, قتل کا فیصلہ ہو گیا. وہاں سے ایک شخص آیا ہے جو ان کا ہمدرد تھا, آل فرعون میں سے اس کا تعلق تھا, تو ظاہر ہے وہاں وہ پلے بڑے تھے تو فیملی کے سارے لوگ اپنے میں سے ان کو سمجھتے. وہ کوئی اچھا شریف آدمی تھا جو بعد میں ان پر ایمان بھی لے آیا تھا. سورہ آل مومن جو ہے وہ اسی کے بارے میں نازل ہوئی, اسی کا ذکر سٹارٹنگ آل مومن جو. وہ آیا اور اس نے کہا کہ آپ کے قتل کے مشورے ہو گئے اور لوگ آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں. اب یہ وہیں سے خالی جیب نکل پڑے, رستہ بھی پتا کوئی نہیں تھا, نکل پڑے اور مدین کی طرف ان کا منہ اللہ نے کر دیا. جب وہ نکلے تو کہا کہ آسا ربی ان یہدینی الی سوائے سبیل, میرا رب مجھے ٹھیک رستے پر ڈال دے گا. چل پڑے وہاں سے چلے اور آگے کنویں پر دو عورتیں انتظار کر رہی. موسیٰ علیہ السلام کی کہانی ساری گھومتی عورتوں کی, ہر جگہ انہیں جہاں سہارے کی ضرورت ملی ہے, ضرورت محسوس ہوئی عورت سے سہارا ملا, عورت ان کی جان بچانے کو پہنچی. کنویں پہ پہنچے دیکھا دو لڑکیاں کھڑی ہیں, پتہ چلا کہ عورتوں کا بھیڑ بکریاں چرانا, فصل کاٹنا, کھیتی باڑی کرنا ایک سماجی ضرورت ہے. گھر میں اس کو باندھ کے رکھ دینے کا کہیں بھی ذکر نہیں. وہ کھڑی تھی, لوگ پانی پلا رہے تھے, تو ان کا ماں ختم کما ہے, بھائی تمہیں کیا ہوا, تمہیں تو سب سے پہلے پلا کے فارغ ہو جانا چاہیے تھا تاکہ گھر پہنچو, تم یہاں کیوں کھڑی ہو, انتظار تو مردوں کو کرنا چاہیے تھا. انہوں نے کہا کہ اصل میں جب تک یہ چرواہے فارغ نہ ہو جائیں ہم پلا نہیں سکتے. لا نسقی حتی یصدر الرعاء وابونا شیخ کبیر, جب تک چرواہے فارغ نہ ہو جائیں ہم پلا نہیں سکتی. اور اگلا بھی انہوں نے سوال کا جواب ان کو دے دیا جو انہوں نے ابھی پوچھنا تھا کہ ہمارا بھائی کوئی نہیں ہے, ایک باپ ہے اور وہ بہت زیادہ بوڑھا ہے. یعنی وہ انہیں کہ بھائی وہ کون سا باپ ہے یا بھائی ہے جس نے اپنی عورتوں کو بھیج دیا ہے. انہوں نے پہلے جواب دے دیا کہ ہمارا باپ شیخ بھی ہے اور شیخ ان کبیر بھی ہے, بہت زیادہ بوڑھا ہے. فسقا لہما, انہوں نے کہا اچھا یہ بات ہے تو چلو. وہ گئے اور جا کے انہوں نے جناب پہلے وہ پتھر ہٹا کے تو ڈول نکالا اور پانی پلا دیا.
اب یہ جب جلدی گھر فارغ ہو کے آ گئی تو باپ کو اچھمبا ہوا، اس لیے کہ وہ تو ٹائمنگ کا پتا تھا، اتنے بجے وہ فارغ ہوتے ہیں، اتنے بجے بیٹیاں پلاتی ہیں اور اتنے بجے لوٹ کے آتی ہیں. کہا بھائی کیا ہوا، پانی آج نہیں پلایا جانوروں؟ ان کا جی پانی پلا دیا، وہاں ایک پردیسی تھا کہیں سے آیا تھا تو وہ پانی کے لیے کھڑا تھا، اس نے ہم سے پوچھا اور ہم نے بتایا اور اس نے ہمیں پانی پلا دیا. ان کا پھر تم نے ایسے ہی اسے جانے دی، جاؤ جا کے بلا کے لاؤ اسے. فجاءت احداهما، یہ کام کرنے کے بعد، پانی پلانے کے بعد، موسیٰ علیہ السلام درخت کے نیچے آ کے کھڑے ہو گئے. اللہ پاک فرماتے ہیں فتول الى الظل فقال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر فسقا لهما ثم تولى الى الظل فقال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. وہ نبی جس کی شریعت پر ہزاروں نبی آئے ہیں، ایک دو چار نہیں، لاکھ سے اوپر نبی ان کی شریعت میں آئے ہیں، وہ نبی کہہ رہا ہے میں فقیر ہوں، اللہ پاک میں تو فقیر ہوں، تو جو بھی خیر میری جھولی میں ڈال دے میں آج بہت زیادہ ضرورت مند ہوں. ہمارے تو آپ کو پتا نا، تیسرے چوتھے درجے کا جو ولی ہوتا ہے وہ بھی انڈے بچے کہیں سے نکال لیتا ہے. اللہ کا نبی کہہ رہا ہے جو خیر بھیج دے، اس لیے کہ جو محتاج ہوتا ہے وہ یہ نہیں طے کرتا کہ بریانی کھانی ہے، کہتا جو بھی کھلا دو بھائی صاحب، جتنے بھی دے دو بھائی صاحب. انہوں نے اللہ پر چھوڑ دیا کہ تو جو خیر بھی بھیج دے گا. یہ اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ اللہ پر ہی چھوڑ دیا جائے، چونکہ وہ مستقبل سے واقف ہوتا ہے. اللہ نے نوکری کا بھی بندوبست کر دیا، شادی کا بھی بندوبست کر دیا، گھر بھی دے دیا. اگر وہ مانگتے زیادہ زیادہ تو کیا کہتے، رستہ دکھا دے، کوئی نوکری دلا دے. جب اللہ پہ چھوڑا تو اللہ نے سارے کام ایک ہی آرڈر میں کر دی. اب جب انہوں نے یہ عذر پیش کیا کہ ابونا شیخ کبیر، ہمارا باپ بڑا بوڑھا ہے، تو اس سے انہوں نے یہ بتایا کہ اگر باپ جوان ہوتا یا بھائی ہوتے تو پھر ہم یہ کام نہ کرتے ہیں، یعنی ہم مجبوری میں کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی مجبوری نہ ہو، باپ کمانے والا ہے، بھائی کمانے والے ہیں، تو عورت کو نہیں کرنی چاہیے سروس، سوائے دو جگہوں کے، تعلیم اس لیے کہ وہاں بچیوں کی ضرورت ہے کہ عورت استانی ہو، اور دوسرا ٹیچنگ میڈیکل جو ایجوکیشن ہے وہ، جس میں خواتین مریضوں کو خواتین ڈاکٹرز چاہیے، یہ بنیادی سروسز ہیں جہاں عورت کی لازمی ضرورت ہے، اور آگے سیکٹری وغیرہ اور ٹیلی فون آپریٹر وغیرہ اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، الا یہ کہ حلال روزی کمانے کے اور ذرائع کوئی نہ ہوں، باپ بیمار ہے، بھائی کوئی نہیں ہے، یا بھائی ہیں تو دیتے نہیں ہیں، یہ پھر آگے مجبوریاں شروع ہو جاتی ہیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. پھر جب وہ فجاءت احداهما تمشی علی استحیاء، پہلے تو موسیٰ علیہ السلام ایسے ٹکر گئے تھا نا رستے میں، وہ جانور اپنے روکے ہوئے تھے، اب جب اکیلی آئی ہے، وہ پہلے دو تھی اب اکیلی آئی ہے، اور حیا کے اوپر چلتی ہوئی آئی ہے. تمشی علی استحیاء، اس کا ہر قدم یہ کہتا تھا کہ یہ عورت حیا چاہتی ہے، استسقاء پانی چانا، استحیاء وہ گلی کی دیواروں سے بھی حیا کا تقاضا کر رہی تھی. اسی لیے جو گواہی لکھنے کا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ مردوں کا انتظام کرو، عورت اس فیلڈ کی چیز نہیں. لیکن اگر ایسا مسئلہ ہو گیا کہ رستے میں کہیں وصیت لکھوانی پڑ گئی ہے، قرض لینا پڑ گیا ایک دوسرے سے، اور وہاں مرد دستیاب نہیں ہیں، تو پھر ایک مرد اور دو عورتیں ہونی چاہیے. دو عورتیں گیارہ ہوتی ہیں.
ان تدل احداهما فتذكر احداهما الاخرى، گواہی ایک ہی دے گی دوسری اس کو سپورٹ کرے گی اگر وہ بھول گئی، کیونکہ مردوں کے مجمع میں گواہی دینی ہے، عدالت میں گواہی دینی ہے، تو اتنی ٹینشن نہیں لے سکتی، وہاں وہ گڑبڑا جائے گی. اس صورت میں ایک عورت ساتھ ہو تو وہ سیکیور فیل کرے گی، کانفیڈنٹ رہے گی. اور اگر اس سے آپ اندازہ کریں، گواہی کے دوران آپ کا وکیل بھی نہیں بول سکتا، قانون یہ، اگر وکیل آپ کو لقمہ دیتا تو گواہی ڈسمس ہو گئی، گواہ نے خود گواہی دینی ہے. عورت کو اللہ نے یہ سہولت دیا کہ دوسری عورت لقمہ دے سکتی ہے کہ نہیں اتنے بجے، نہیں اتنے بجے، اور اتنی اماؤنٹ نہیں اتنی اماؤنٹ. یہ فیور ہے عورت کی یا دشمنی ہے؟ اور یہ بھی وہ گواہی ہے جو آپ نے ارینج کرنی ہے، زمین خرید رہے ہیں آپ یا قرض لے رہے ہیں، ہو گئی حادثاتی گواہی، کسی نے کسی کو قتل کر دیا، اس صورت میں آپ کی ذمہ داری نہیں گواہ ارینج کرنا کہ پہلے آپ ایک بار دو عورتیں کھڑی کریں، یہاں ڈاکہ پڑے گا بھائی، اور آپ نے گواہی دینی ہے، ایسا کبھی ممکن ہو سکتا ہے؟ وہ تو جو موقع پہ کھڑا ہوگا وہی گواہ ہوگا. بھائی بازار حسن میں اگر قتل ہو جاتا ہے رقابت میں، تو گواہ وہی سازندے ہوں گے نا، گٹار بجانے والے ہوں گے، ڈھولکی والے ہوں گے، وہاں قاضی صاحب، قاضی صاحب کہاں سے لے کر آئیں گے آپ؟ اگر آپ گواہوں کا معیار یہ رکھیں گے کہ نہیں وہاں حاجی صاحب ہونے چاہیے جنہیں 10 حج کیے ہوئے ہوں، یا حافظ قرآن ہونا چاہیے، تو بازار حسن میں یہ کیا کریں؟ ہاں تو بھی ڈولکی والے ہوں گے یا دوسرے ہی ویسے ہی بیٹھے ہوں گے شوقین. تو حادثہ اپنے گواہ خود چنتا ہے، آپ نہیں چنتے کہ آپ ارینج کریں کہ ایک مرد اور دو عورتیں ہوں. اور جو پیدائش کے معاملات ہیں وہاں صرف عورت گواہ ہوگی، مرد کی گواہی قابل قبول نہیں ہے. ایک صاحب ہیں بدری صاحب ہی ہیں، انہوں نے ایک عورت سے شادی کی، ان کے یہاں ایک عورت آئی حبشن، اس نے آ کے سوال کیا ہوگا جیسے غریب کرتا ہے، وہ تو انہوں نے کہا کہ جاؤ بھائی چھٹی کرو کوئی نہیں اس وقت. اس نے کہا اچھا آپ دونوں کو تو میں نے دودھ پلایا ہوا ہے، اور نامہ پواڑا پہ گئے، وہ تم دونوں تو بہن بھائی ہو، دودھ شریک، تم کہاں نکاح کر کے بیٹھے ہوئے ہو؟ اب وہ صاحب نکلے، گھوڑا لیا، مدینے آئے، آ کے کہا کہ اللہ کے رسول ہم نے شادی کی ہے اور فلاں عورت آئی ہے ابشن، اور اس نے آ کے کہہ دیا ہے کہ میں نے تم دونوں کو دودھ پلایا ہے. آپ نے فرمایا پھر کہ اللہ کے رسول تو ہم نے اسے کچھ دیا نہیں ہے، تو اس نے ایسے ہی کہہ دیا ہے، یعنی انتقام لیا ہمارے گھر سے. آپ نے کہا نہیں، اس نے گواہی دے دی اور انگلی سے اشارہ کیا ایسے کہ رشتہ کٹ گیا ختم. دیکھا نامعلوم عورت ہے، اس ایک عورت کی گواہی پر بدری صحابی کا گھر حضور نے فرمایا ختم. عورت کہتی ہے کہ یہ بچی زندہ پیدا ہوئی تھی، دائی یہ کہتی جنازہ پڑھایا جائے گا، دائی کہتی ہے مردہ پیدا ہوئی تھی ایسے ہی دفنایا جائے گا. وہاں اس نے کہا کہ انا ابی یدعو کا، میرے ابا جی آپ کو بلاتے ہیں، لیجزی کا ما سقیت لنا، تاکہ آپ کو اس جو پانی پلایا آپ نے اس کی اجرت دیں، جزا دیں آپ کو. اب انہوں نے کہا کہ کوئی مرد ذرا متھے لگ جائے، اس سے رستہ پوچھوں یہاں سے کتنے دور ہے، پیچھے کدھر ہے، آگے کہاں جانا ہے، یہ فرعون کی عملداری تو نہیں ہے یہاں پر، تو اس کا کوئی چکر نہیں ہے. وہ کوئی مرد چاہتے تھے تو وہ اس کے ساتھ چل پڑے. چل پڑے تو ہمارے حضرات اس میں ایک ڈالتے ہیں کہ وہ آپ نے کہا کہ جی میں آگے چلتا ہوں، تو پیچھے چل، جہاں دائیں بائیں جانا ہوا تو کنکری مار دینا اور میں اس طرف ہو جاؤں گا. یہ کچھ زیادہ ہی مسئلہ ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہاں جب جا کے عورت نے یہ کہا، اور وہ انہوں نے کیوں ایسا وہ فل ان دی بلینکس کیا، کہ اس نے کہا کہ جب ساری صورتحال سنائی موسیٰ علیہ السلام نے، تو انہوں نے کہا کہ نجوت من القوم الظالمین، تم ظالم قوم سے نجات پا گئے ہو، یہ ان کا علاقہ نہیں.
فقالت احداهما، اب وہی جو بلانے گئی تھی اسی نے کہا، یا بات استاجر، اب دیکھیں یہاں مشیر ہے باپ کی بیٹی، ہمارے یہاں تو نکاح کے لیے نہیں پوچھتے اسے، بھیڑ بکری سمجھتے ہیں. ایک صاحب کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہو کہ بیٹیوں کو بھی پسند کا حق دے دیں، اللہ دیتا رسول دیتا آپ کیوں نہیں دیتے، وہ انسان نہیں ہے، وہ اچھے برے کی تمیز نہیں رکھتی، زندگی اس نے نہیں گزارنی. عورت میں مرد کی بنسبت خوبصورتی کا زیادہ احساس ہوتا ہے، اسی لیے گھر کو سجا کے رکھتی ہے، چار دن عورت گھر سے نکل جائے تو لگ پتا جاتا ہے، گھر دھوبی گھاٹ بنا ہوا ہوتا ہے، اس کی زینت کی حس مرد سے زیادہ ہوتی ہے. قالت احداہما یا اباتی استاجر، ابا جی اس کو نوکر رکھ لیں، ہم بندہ کوئی نہیں ہمارے پاس. ان خیر من استاجرت القوی الامین، بہترین مزدور تو وہ ہے جو قوی بھی ہو اور امانت دار بھی ہو. آپ کی جوان بیٹیاں ہیں گھر میں، تو قوی تو انہوں نے کہا کہ جی وہ دیکھا تھا کہ جس طرح سے وہ ڈول نکال رہے تھے طاقت کے ساتھ، ایسے پتا چلتا تھا کہ وہ ڈول نہیں ہے، ڈبی ہے کوئی. تو انہوں نے کہا کہ بندہ بڑا زوراور ہے بھائی، مارشل آرٹس کا ماہر لگتا ہے بھائی، اور مارشل آرٹس کے ماہر تھے یہ، اسی لیے ایک مکے سے بندہ مار دیا نا، ان کا مکہ بڑا مشہور ہے. اللہ پاک نے بھی بڑے پیارے انداز میں اس کا ذکر کیا ہے، فَوَقَذَهُ مُوسَى فَقَضَى عَلَيْهِ، مکہ مارا موسیٰ نے اس کی جان نکال دی، فَقَضَى عَلَيْهِ، اس کا کسے ہی چکا دیا، جھگڑا ہی ختم ہو گیا. تو ان کا کہ ابا جس کو آپ نوکر رکھیں، بہترین نوکر وہ ہے جو قوی بھی ہو امانت دار بھی ہو. اب امانت دار پہ آ کے انہوں نے وہ پھر وہ قصہ انہوں نے ڈالا کہ انہوں نے ایسا کیا تو اسے پتا چلا امانت دار، ایسی بات نہیں ہے. عورت کو مرد کی نظر کا پتا چل جاتا ہے ایک لمحے کے اندر، عورت سے بہتر مرد کی نکاح کو پڑھنے والا اور کوئی نہیں، صرف اللہ ہی ہے. یعلم خائنۃ الاعین، اللہ آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے اور عورت آنکھ کی خیانت کو پہچانتی ہے. عورت جب کہہ دے کہ فلاں مرد کو گھر میں مت آنے دو تو مت آنے دو، چاہے وہ تیرا ماما لگتا ہے، میرا یار ہے، میرا بیلی ہے، میرے گانے دا دوست ہے، سیرے دا دوست ہے، اور تمہارا جس کا بھی دوست ہے، جب عورت کہتی ہے کہ یہ مرد اچھا نہیں ہے تو وہ مرد اچھا نہیں، وہ پہچانتی. دیکھ لیں کہ بندہ حیا والا ہے، اس نگاہ اٹھا کے ہماری طرف نہیں دیکھ رہا، زمین کی طرف گیلنس لینا جو آپ، یہ ضروری نہیں ہوتا. آپ نے دیکھا بلر جب کرتے ہیں کوئی ویڈیو عورت کی تو اس کا چہرہ جو ہے وہ بلر کر دیتے ہیں باقی رہ. اسی طرح یہ جو کہا گیا نا کہ نگاہ نیچی رکھنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی آپ فوکس توڑ دیں، چہرہ اس کا بلر نظر آیا آپ کو، پتہ ہے سامنے سے عورت آ رہی ہے، لیکن آپ اس کے چہرے پر فوکس کر کے اس کے نقش و نگاہ مت دیکھیں کہ مامی سے ملتی ہے، پھوپھی سے ملتی ہے، چچا سے ملتی ہے، کس سے ملتی ہے، یہ نہ کریں آپ. بالکل نیچے دیکھنے کا حکم نہیں ہے، جیسا بعض پوسٹ میں ایک مرد کو نیچے دکھایا انہوں نے، وہ ٹکر مارنی ہے، ایسا نہیں ہے. فوکس نہ کریں آپ، کنسنٹریشن توڑ دیں آپ، ایسے فوکس کر کے نہ دیکھیں. انہوں نے دیکھا کہ یہ بندہ فوکس کر کے دیکھ نہیں رہا، خوبصورت کون ہے، پتہ چلا امانت دار ہے. تو انہوں نے پھر اجرت کے لیے کہا کہ اگر تم میری ان دو بیٹیوں میں سے جس سے چاہو نکاح کر سکتے ہو، اجرت میں تمہیں 8 سال بکریاں چرانی ہوں گی ہماری، اور گھریلو کام جو کرنا ہے، گھر جوائی کوئی بری چیز نہیں ہے، اللہ کا نبی گھر جوائی رہا ہے، لیکن سارے بندے کے پتر ہونے چاہیے. قال انی اريد ان انكحك احدى ابنتي هاتين على ان تاجرني 8 حجج، دو بیٹیوں میں سے ایک بیٹی میں تیرے نکاح میں دے دوں گا اگر تو 8 سال میرے یہاں مزدوری کر لے. فإن اتممت 10 فمن عندك، 10 پورے کر دے تو تیری مہربانی ہے، یعنی وہاں پہ
شعیب علیہ السلام نے اپنا بہتری سوچ، بوڑھے آدمی تھے، انہوں کہا تو تو جوان آدمی ہے، میں بوڑھا آدمی ہوں، مجھے ہی مہربانی کر کے 2 سال دے دے، ورنہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ میں 6 سال بعد بھی تمہیں چھوڑ سکتا ہوں. انہوں نے 2 سال اپنے ڈالے. اس لیے بزنس میں اپنا فائدہ سوچنا کوئی بری بات نہیں ہے. اللہ کے نبی نے بھی اپنے فائدے کی بات کی ہے، 8 کے 10 بنائے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام نے 10 پورے کی، یہ بھی نبی کی سنت. احسان وہاں سے لے کر چلے آپ، اور وہاں بیوی ساتھ تھی، درد ضیا ہوا، اور اس کے لیے پھر وہ اس آگ کی تلاش میں نکلے اور پیغمبری مل گئی. کہتے ہیں رب کی عطا کا پوچھنا ہو تو موسیٰ سے پوچھو، آگ لینے گئے تھے، پیغمبری پکڑا دی. انی آنست نارا لعلی آتیکم منہا بقابس او اجد علی النار ہدا. ادھر تھوڑا ٹھہرو، میں نے آگ دیکھی ہے، میں وہاں سے کوئی انگارا لے آتا ہوں، آگ جلا لیں گے ہم، نہیں تو کم از کم وہاں کو بندے کا پتر ہوا تو اس سے رستہ پوچھ لوں گا کدھر جانا ہے، رستہ بھول گئے تھے، واپس مصر جا رہے تھے. وہاں گئے کہ موسیٰ کدھر آئے، اور پھر اللہ کا مکالمہ شروع ہو گیا. اللہ نے فرمایا میں نے یہ اپوائنٹمنٹ رکھی تھی تمہارے لیے. ثم جئت علی قدری یا موسیٰ، موسیٰ آ گئے ہو نا وقت مقررہ پر، ہم اس طرح کام کرتے. واصطنعتک لنفسی، میں نے تمہیں اپنی ذات کے لیے بنایا تھا. یہ ہوا جب حضرت عمران کی بیوی نے، اذ قالت امرأت عمران رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. جب عمران کی بیوی نے کہا کہ اللہ پاک جو بھی میرے پیٹ میں ہے میں سے تیری نظر کرتی ہوں، تو اسے قبول فرما. شوہر سے نہیں پوچھا، پھر عورت، شوہر سے نہیں پوچھا. اور یقین کرو ہم پرانے بوٹ نہیں کسی کو باہر دے سکتے جب تک بیوی سے منظوری نہ لے لیں، ہے نا؟ پرانے کپڑے باہر پھینکنے تو ایک ایک کا پوچھتے نا، یہ بھی سٹ دیا، وہ اینو بھی سٹنا ہے. عورت بچہ نظر کر رہی ہے اللہ کے. دیکھیں جہاں جہاں جو کام بولڈ کروانا ہے عورت کو استعمال کیا اللہ پاک. حضور کی دل جوئی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضور فرماتے ہیں کہ یہ جو آنے والا ہے یہ فرشتہ ہے یا کون ہے، کنفرم کرنا ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول جب آپ کو وہ نظر آئے تو مجھے بتائیے گا. جب نظر آئے جبرائیل تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے سر سے دوپٹہ کھسکا دیا اور فرمایا کہ اللہ کے رسول اب نظر آ رہا کہا نہیں، انہوں نے کہا اللہ کے رسول وہ فرشتہ ہے. حضور ہمیشہ انہیں یاد رکھا کرتے تھے، ان کی سہیلیوں کو یاد رکھا کرتے تھے، سالن ان کی سہیلیوں کے گھر بھیجا کرتے تھے. اچھا پھر جب وہ جنا تو بیٹی نکلی، اب تو ارادہ بدل جانا چاہیے تھا نا. قالت رب انی وضعتها انثى، اللہ میں نے تو بیٹی جن دی، میں نے تو بیٹا سمجھ کے نظر کیا تھا کہ یہ معبد میں لوبان جلائے گا، آگ جلائے گا، آنے والے وزٹرز کو ویلکم کہے گا. جو کام تھا وہاں پہ معبد میں، انہوں نے سوچا تھا پادری بناؤں گی اسے معبد کا، یہ تو بیٹی. انی وجہ تو ان سا، اللہ میں نے بیٹی جن دی. اللہ پاک فرماتے ہیں واللہ عالم بما وضعت. اب اللہ کو پتا تھا کہ اس نے کیا جنا ہے. ما وضعت، کتنی بڑی چیز جن دی اس نے، ماں کو نہیں پتا. تو میں نے کس اعزاز کی عورت کو جنا ہے. واللہ عالم بما وضعت ولیس ذکرک الانسا، مرد ہوتا تو اس عورت جیسا کبھی نہ ہوتا، وہ جوتیاں سیدھی کرتا رہتا وزٹرز کی. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ جملہ اگر مردوں کی شان میں آ جاتا نا، مردوں سے تو یہی نہیں وہ عزم ہو رہا کہ الرجال قوامون علی النساء، اور اللہ کہہ رہا ہے لیس ذکر کالنسا. اس کو پتہ نہیں بیچاری کو کہ اگر اس کو بیٹا ملتا بھی تو وہ بس خوشبو ہی لگا دیتا معبد میں، اس سے زیادہ اس نے کیا کرنا تھا. اور جو اس نے جنی ہے اس کا کیا مقام ہے. یہ واللہ اعلم بما وضعت ولیس الذکر کالانثی.
وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ وَإِنِّي أُعِيدُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا. اللہ نے اسے بڑے اچھے طریقے سے قبول کیا، یعنی انہوں نے یہ سمجھا کہ میں ایک گھٹیا چیز، اب اللہ کو کیسے نظر کروں، میں نے تو مرد سمجھ کے کیا تھا، بیٹا ہوگا، اب بیٹی ہے، بیٹی گھٹیا ہے مرد سے، تو میری نظر پوری ہوگی کہ نہیں ہوگی. ان کو فکر یہ تھی کہ میں تو بیٹی جن دی، اب بیٹی پتہ نہیں اللہ قبول کرے گا یا نہیں کرے گا. فرمایا فتقبلها ربها بقبول حسن، ایسے نہیں، اللہ نے دل و جان سے قبول کیا اسے. وانبتها نباتا حسنا، اور اسے اس طرح پالا جس طرح پالنے کا حق ہے. کلما وکفلها زکریا، خالو تھے ان کے، زکریہ کو کفیل بنا دیا چونکہ یہ معبد کے چیف پریسٹ تھے حضرت زکریہ علیہ السلام، تو ظاہر ہے پھر وہ نظر انہی کو سونپی جانی تھی، انہوں نے اس کو مکلف بن گئے. کلما دخل علیہ زکریہ المحراب وجد عندها رزقا، جب جب بھی زکریہ اس کی محراب میں آتے، محراب عبادت گاہ کے اوپر ایک چھوٹی بیٹھک نکامہ کمرہ ہوتا تھا جہاں پہ وہ اعتکاف وغیرہ کیا کرتا تھا، جو معبد کا چیف ہوتا تھا، اس کو محراب کہتے تھے، یہ والا محراب نہیں. اچھا، یہ والا محراب بعد میں بنایا گیا ہے، حضور کے زمانے میں نہیں تھا مساجد میں، دیوار سیدھی ہوتی تھی، یہ بعد میں پھر آگے بھائی ایک بندے کی وجہ سے پوری صف ماری جاتی تھی، تو ایک بندے کو الگ جگہ دے دی گئی اس میں. تو زکریہ جب بھی جاتے تو وہاں پھل ہوتے، کہا یا مریم انا لکی ہذا، مریم یہ کہاں سے آتے ہیں، باقی تو کھانا وانا میں ہی لاتا ہوں، کوئی گزر کے آئے گا تو بھی مجھے نظر آنا چاہیے، یہ اس بند حجرے میں یہ کہاں سے آ جاتا ہے. قالت ہوا من عند اللہ، اللہ بھیج دیتے، اللہ نے قبول کیا تھا نا، کہا نا اس طرح قبول کیا اللہ نے جس طرح قبول کرنے کا حق ہوتا ہے، اور بے موسم کے پھل. قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ پاک جب کسی کو عطا فرماتا ہے تو بغیر پلاننگ کے عطا کرتا، اس بندے نے سوچا بھی نہیں ہوتا، وہاں سے ملتا ہے. اب انہیں دو شوق چڑھے، ایک تو یہ کہ میرا بھی کوئی ایسا بیٹا ہو جو یہ مقام پالے، ان انوارات کا حامل ہو، اور دوسرا یہ کہ موسم تو میرا بھی گزر گیا ہے، مجھے بھی بن موسم اگر وہ عطا کر دے تو کیا بات. اب یہ دعا تو پہلے بھی مانگا کرتے تھے، سورہ مریم شروع ہوتی ہے تو زکریہ علیہ السلام کی دعا سے شروع ہوتی ہے. قاف یا عین صاد، ذکر و رحمت ربے کا، عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ، لیکن وہاں جو موقع آیا اللہ پاک نے فرمایا ہنالک دعا زکریہ ربہ، یہاں اس پوائنٹ اس مقام پر زکریہ نے اپنے رب کو پکارا، یعنی وہ کیفیت بن گئی، ادھر سے دعا نکلی ادھر سے قبول ہو گئی. فنادتہ الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب، یہ مکالمہ کر کے مریم علیہ السلام سے انہوں نے وہیں پہ نماز کی نیت کر لی، اور نماز میں ہی انہوں نے دعا مانگی، اور نماز میں منظوری ہوئی، اور فرشتے دوڑ پڑے بشارت دینے کے لیے. فنادت الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب ان اللہ یبشرک بیحییٰ مصدقا بکلمۃ من اللہ وسیدا وحصورا نبیا من الصالحین. صدق اللہ العظیم، آخر دعوانا الحمدللہ.